सुबह खैर एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से होंगे। खैरियत से तो नहीं होंगे क्योंकि पाकिस्तान में एक मरतबा फिर दहशतगर्दी की जो लहर है वो दोबारा से स्टार्ट हुई और बदकिस्मती से हमारा प्यारा शहर पेशावर, वहाँ पे मस्जिद में ज़ोहर के टाइम पे जो दहशतगर्दी से बम का धमाका हुआ जिसमें 100 से ज़्यादा लोग जो है वो सकत जाम शहादत नोश फरमा चुके हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, उनको आला मुकाम दे जन्नतुल फिरदौस में, और उनके लवाहिकीन जो हैं उनको सब्र जमील अता फरमाए, आमीन सुमा आमीन। ये वाक़यात पिछले मैं कोई 10 साल से ये शो कर रही हूँ, ये बिल्कुल ख़त्म हो गए थे अभी चंद महीने पहले, और ये दोबारा से लहर स्टार्ट हुई। और मुझे समझ नहीं आती कि ये जो बदज़ात किस्म के लोग हैं जो इस तरह की दहशतगर्दी करते हैं, ये मासूम जानों से क्यों खेलते हैं। ये सवाल जो है ये यकीनन आप लोग भी सोचते होंगे। और पेशावर क्योंकि मेरे ख़्याल में हर सूबा और हर शहर पाकिस्तान का प्यारा है, और हमें ये एहसास करना चाहिए कि एक शहर में अगर इस तरह के वाक़या हुआ है, इस तरह का अंधोनाक वाक़या हुआ है, तो हम सब जो है उनके दुख में अपनी अपनी तरह ज़रूर शरीक हों, क्योंकि इसी को कहते हैं एक कौम बन के रहना। क्योंकि मुझे लगता है अब हम काफ़ी हिस्सों में बँट गए हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारे जो उसमें ज़ख्मी हैं वो मुख्तलिफ़ हस्पतालों में हैं पेशावर के। तो अल्लाह ताला उनको सेहतियाब करे और उनके जो भी उनकी तकलीफ़ है उसको कम करे, आमीन सुमा आमीन। बहुत नाज़रीन दिल दुखा, जो वैसे जो मुल्की हालात हैं इस वक्त उसको मद्देनज़र रखते हुए, और ये जो एक हौलनाक वाक़या पेश आया और इसमें मासूम जानों का ज़िया हुआ, कितनी उन 100 माएँ बहनें भाई बच्चे वालिद, कितने लोगों ने अपने जो है लव्ड वंस यानी अपने जो करीबी है उनको खोया, और किस वजह से ये वो ज़िंदगी भर सोचते रहेंगे। तो इस दुख की घड़ी में हमारा पूरा खैबर नेटवर्क जो है वो उनके साथ है। और पाकिस्तान में कभी भी खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी चीज़ होती है तो खैबर नेटवर्क जो है उनके दुख में शामिल होता है। और एक मरतबा फिर मैं आप सबसे अपील करूँगी कि आप उन सब के लिए जो सकत अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं उनके लिए दुआ गो हों, ताकि वो जल्द अज जल्द सेहतियाब हो जाएँ। और जितने शहीद हुए ज़ोहर की नमाज के वक्त, नाज़रीन आप सोच सकते हैं कि हम लोग किस नहज पे आके खड़े हो गए कि वो बेचारे 100 से ज़्यादा लोग इस दुनिया से चले गए। किस वजह से? ये उनके जो घर वाले हैं वो सोचते रहेंगे ज़िंदगी भर। तो अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम दे। और हम सबको कोई सबक तो खैर हम लोग एज अ कौम कभी सीखते नहीं हैं, अपनी धुन में लगे रहते हैं कि बस जी तेल जो है वो जमा करना शुरू कर दें, जी चीज़ें महंगी हो रही हैं, जाके होर्ड करना शुरू कर दें अपने घरों में, अपने स्टोर्स में। हम इन्हीं चीज़ों में लगे रहेंगे मेरे ख़्याल में, क्योंकि बहुत दुख होता है कि इस तरह की जब भी कोई भी वाक़या पेश आता है पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में, तो 1-2 दिन तो हम लोग बहुत बोलते हैं और उसके बाद फिर अपनी डगर जो है वो चल पड़ते हैं। तो बहुत दुख हुआ, और इसी दुख में हमेशा कोशिश होती है कि अपने तरीके से, ज़ाहिर है उनका तकलीफ़ जो है सकत हम नहीं महसूस कर सकते, लेकिन रिस्पेक्ट के तौर पे, एक एहतराम के तौर पे उनके दुख में शरीक ज़रूर हो सकते हैं। सो जितने हमारे व्यूअर्स हैं खैबर पख्तूनख्वा में और दीगर इलाक़ों में, उन सब के लिए दिल से दुआ है कि अल्लाह ताला इन जो खूबसूरत इलाके हैं इनके हालात बेहतर करे, और यहाँ के जो लोग हैं जो नहायत मोहब्बत करने वाले, नहायत पुरखुलूस और नहायत ही बहादुर लोग हैं। और मेरी दुआएं हैं, बल्कि हमारे पूरे नेटवर्क की दुआएं उनके साथ हैं। अल्लाह ताला उनको हमेशा कायम व दायम रखे। और बस मुझे उनके बहुत फ़िक्र है जो इस वक्त अस्पतालों में, मुख्तलिफ़ अस्पतालों में ज़िंदगी की जंग लड़ रहे हैं। अभी तो परसों तक जो है वो ऑलमोस्ट 80 लोग थे, और कल पता लगा कि पूरे 100 लोग जो है वो इस दुनिया से चले गए। सो साथ साथ शो भी करना होता है, आप लोग कॉल करके अपने तासुरात का इज़हार कर सकते हैं इस वाक़े के हवाले से 051-410-2357 पे। आज का सवाल आपको बता दूं कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी समंदरी बंदरगाह कौन सी है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी समंदरी बंदरगाह कौन सी है, इसके लिए भी आप कॉल कर सकते हैं 051
4102357 پہ. اور آج کے ہمارے جو مہمان ہوں گے وہ ڈاکٹر طلعت شبیر ہیں جو کہ ایک بہت ہی زبردست آتھر ہیں, لکھتے ہیں بہت خوبصورت, اس کے علاوہ رائٹر ہیں اور کالمنسٹ ہیں. ان سے خوب ساری باتیں کریں گے اور پاک چین دوستی کے حوالے سے بھی ان کی کافی معلومات اور انہوں نے کافی اس پہ ریسرچ کی ہے, وہ بھی آج ان کی زبانی سنیں گے. اور دوسری جو میری مہمان ہیں وہ ایک ہوم شیف ہیں رابعہ علی صاحبہ, ان سے بھی آپ کی ملاقات کرائیں گے. آج کلام جو ہے, جو اس وقت صورتحال ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے نصرت فتح علی خان صاحب مرحوم, اللہ ان کو جنت میں جگہ دے, اللہ جو ہے وہ آج آپ کو اس کا جو ہے ویڈیو بھی دکھائیں گے اور کلام بھی سنائیں گے. لائیو کالز کے لیے دوبارہ سے بتا دوں 051-410-2357 پہ آپ کال کر سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں ناظرین, جو اس وقت معاشرے کا حال ہے اور جو ہمارے ملک کا حال ہے, جو مہنگائی کا حال ہے. مہنگائی تو میں آپ کو بتاؤں, ہر روز آپ کسی بھی شاپ پہ جائیں, ہر چیز جو ہے وہ 10 سے 20 روپے, وہ کہتے ہیں جی نیا سٹاک آتا ہے تو 5-10 روپے بڑھ کے آتا ہے. اب آپ کسی سپر مارکیٹ میں جائیں, اس کے بعد آپ چیزیں لیتے ہیں, 2 دن بعد یا 1 دن بعد جائیں تو وہی چیز آپ کو 5 سے 10 روپے زیادہ مہنگی ملتی ہے. تو اس کو چیز دیکھتے ہوئے میں کل سپر مارکیٹ گئی ہوں تو لوگوں نے تیل کے جو وہ پاؤچ کے پیکٹس ہیں, مطلب ڈبے ہیں, وہ 4-4 5-5 رکھے ہوئے, چینی جو ہے وہ 10-10 کے قریب رکھی ہوئی. تو یہ غلط ہے کہ آپ جو ہے خود جو ہے اپنے گھروں میں ہولڈ کر رہے ہیں اور جو باقی لوگ ہیں وہ نئے سٹاک آ کے وہ اس سے زیادہ مہنگی چیز لے رہے ہیں. تو اپنے حصے کا لیں, کتنا آپ کھائیں گے, کتنا آپ اندر سٹورز میں اپنے ذخیرہ کریں گے, کیونکہ ایک نہ ایک دن تو وہ ختم ہونا ہی ہے. آپ کسی کے حصے پہ اگر جو ہے ڈاکہ ڈالتے ہیں تو اس کا حساب بھی اللہ تعالیٰ آپ سے ضرور لیں گے. سو کوشش کیا کریں کہ دوسروں کے حق پہ نہ ڈاکہ ڈالیں. یہی ہمارے قوم کا ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ بس یہ ایک چیز اگر تھوڑی سی مہنگی ہونے جا رہی ہے تو وہ ساری چیزیں خود لے لیں, اوروں کے لیے بھی تھوڑا چھوڑا کریں. پلیٹ میں آپ لیتے ہیں کھانا, اتنا لیا کریں جتنا آپ کھایا کریں. یہ جو ہوس ہے نا, ہماری قوم اس وقت ہوس کا بہت شکار ہوئی ہوئی ہے, اور ہوس ہر طرح کی, چاہے کھانے کی, چاہے اور چیزوں کی, چاہے پیسے جمع کرنے کی. اور ہوس جو ہے وہ ایک نہ ایک دن انسان کو اتنا نقصان پہنچاتی ہے کہ پھر دیر ہو جاتی ہے. پھر ہم ایز اے قوم ہمیشہ یہی کرتے ہیں کہ جی دیر کر دیتے ہیں ہر چیز میں. منیر نیازی صاحب کا جو شعر ہے کہ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں, یہ میری امی کا بڑا فیوریٹ شعر ہے. اسی اس پہ السلام علیکم ماما, کیا حال چال ہیں آپ کے, خیریت سے ہیں آپ؟ باور بھائی کو میرا خاص سلام. وہ بھی بہت دکھی ہے ناظرین, یہ جو پشاور میں اندھوناک جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا اس میں بہت. اور دوسری بات, کوہاٹ میں آپ سوچیں کہ وہ جو مدرسہ ہے اس کے بچے جو ہے, مطلب آپ نے ایک کشتی کے اندر اتنے بچے بٹھا دیے کہ وہ بادبان جو ہے وہ اڑ گیا اور وہ بچے ڈوب کے جو ہے مر گئے, فوت ہو گئے, اس دنیا سے چلے گئے. مطلب اندازہ کر سکتے ہیں کہ جان کا تو کوئی یہاں پہ اس ملک میں کوئی ویلیو ہی نہیں ہے کہ آپ نے اتنے بچے جو ہے وہ دریا میں ڈوب گئے. 50 مدرسے کے بچے آپ نے ایک چھوٹی سی کشتی میں بٹھا کے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا رہے ہیں. مطلب عقل کو کان, میں تو حیران پریشان ہوں کہ اتنے ایسے واقعات جو پیش آ رہے ہیں. مطلب انسان کامن سینس کرتا ہے کہ بھئی اتنی سی کشتی ہے, اس میں آپ نے اتنے بچے بٹھا دیے. اور ناظرین ایک اور قصہ جو ہوا ہے, آپ سوچیں کہ ایک چھوٹا سا بچہ ایک دکان میں جاتا ہے, وہ ایک چیز اٹھا لیتا ہے, غلطی سے اٹھا لیتا ہے, غلطی ہر ایک انسان سے ہوتی ہے. اس دکاندار نے اتنا واویلا مچایا, اتنا واویلا مچایا, اس کے گھر میں اس کے بوڑھے باپ کو بلا لیا, وہاں پہ پورا ایک قصہ ہوا. وہ بچے نے وہ چیز میں کتنے کی 200-300 روپے کی کوئی چیز ہوگی, اس نے وہ لے کے واپس بھی رکھ دی تھی, اٹھا کے واپس رکھ دی. لیکن اس آدمی نے اتنا ظلم کیا اس کے اوپر, بےزتی کی سب کے سامنے, اور وہ بچہ گھر گیا ہے اس کے والد کے ساتھ. والد نے کہا میں آپ کو ساری چیزوں کا جو بھی اگر نقصان ہوا ہے میں اس کا ازالہ کر دوں گا, لیکن اس نے بات نہیں سنی. وہ بچہ گیا ہے, اس کے بعد اس نے گھر میں ظاہر ہے انسلٹ ہوئی اس کی بہت زیادہ. اس نے ایک پرچہ لکھا اپنی بہن کے نام اور جا کے اوپر کلف سے یعنی پہاڑ سے چھلانگ لگا دی, اور وہ اس دنیا سے چلا گیا اتنی چھوٹی سی بات پہ.
لیکن جو اس ملک کو اتنے عرصے سے لوٹ رہے ہیں ان کے ساتھ آپ ایسا نہیں کرتے، لیکن ایک چھوٹے بچے کو آپ معاف نہیں کرتے. تو دیکھیں یہ میں حکمرانوں کو تو جو بھی کہیں، ایز اے قوم ہم میں کیا خرابیاں ہیں کبھی یہ ضرور غور کیا کریں کہ ہم لوگ خود کیا کرتے ہیں. تو آن دس نوٹ ناظرین، آج آلو مٹر قیمہ بن رہا ہے. میری بڑی پیاری ایک کالر ہے سوات سے، حفظہ، انہوں نے فرمائش کی تھی تو آج وہ بن رہا ہے. باقی آپ کال کر سکتے ہیں 051-410-2357 پہ. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، ان سے بات کر لیتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک ہے جی؟ جی شکر الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ کون بول رہے ہیں؟ میں علی پور سے بات کر رہا ہوں جی، زکریا بات کر رہا ہوں، محمد زکریا جی. کون جی؟ محمد زکریا. زکریا صاحب فرام ہری پور. کیسے ہیں زکریا صاحب؟ خیریت سے ہیں آپ؟ جی شکر ہے جی اللہ پاک کا. جی کیا کہنا چاہیں؟ آج صبح آپ نے بات کی پشاور کے ثانیہ کے حوالے سے جی بہت ایک جو نا وہ دہشت گردی کا بہت بڑا واقعہ ہوا جی. جی اس میں آپ جس طرح صبح بھی بتا رہی ہیں 100 جو افراد ہیں وہ فوت ہو گئے جی. اللہ پاک ان کو جو ہے نا وہ سالے جو رحمت ہے ان کی وہ بخشش کرے، اور جو ان کے لواقین ہیں ان کو اللہ پاک صبر دے جی. آمین. بہت بڑا جی بہت بڑا ثانیہ ہوا ہے جی. تو باقی یہ ہے کہ آپ ابھی ملک کی حالات دیکھ لیں، اتنی مہنگائی زیادہ ہو گئی ہے جی. اس حالات میں یہ اتنا بڑا ثانیہ اور جو ان کی فیملیز ہے وہ کس طرح اس چیز کو سپورٹ کریں گے جی. بس نہیں دیکھ لیں، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں جی. اللہ پاک ان کو جو ہے نا وہ قبر میں جو ہے نا وہ جو فوت ہو گیا ان کو اللہ پاک بخشش کرے. تو ہم لوگوں کو اللہ پاک صبر دے جی. آمین سب آمین. تو باقی آپ کا پروگرام بڑا ججا رہا ہے جی ماشاءاللہ. ہم جو ہے نا دیکھتے ہیں کیٹو پروگرام کے والے سے آپ کا پروگرام دیکھتے ہیں. بہت شکریہ زکریا صاحب، بہت شکریہ. آج کا سوال کا جواب دیں گے؟ ہاں جی، وہ میں نے سوال آپ کا سنا ہے جی. گوادر کی بندرگاہ ہے جی، گوادر سب سے بڑی جو بندرگاہ ہے گوادر کی ہے پاکستان کی سب سے بڑی بندرگاہ. جی ٹھیک ہے زکریا صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کی کال کا، اور تھینک یو ونس اگین. ہری پور سے ہمارے بڑے پیارے کالر ہیں جو کال کر رہے تھے. ناظرین بات یہ ہے کہ یہ مہنگائی کی بات کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں مجھے لگتا ہے ایز اے قوم کسی چیز کا کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم 2 دن اچھلتے ہیں، اس کے بعد وہی ہمارا ٹائم فش ہو جاتا ہے کام. ہم لوگ وہ نہیں ہیں، کنسسٹنٹ نہیں ہیں. 2 دن ہم جس طرح بچے نہیں ہوتے 2 دن پڑھیں گے 4 دن بھول جائیں گے پڑھنا. وی آر ناٹ کنسسٹنٹ نیشن. یہ ایک بہت بڑا المیہ کہہ لیں. ہم لوگ ہر وقت حکمرانوں کو، وہ تو ظاہر ہے وہ تو کریں گے کیونکہ آپ لوگوں کو کوئی فرق پڑے گا ہی نہیں نا، کیونکہ آپ نے وہی شاپنگز کرنی ہے، وہی آپ نے وہ جو کھانے کی ڈیلیوری سروس ہے ادھر سے آپ نے کھانے منگانے. آج بھی آپ جا کے دیکھیں ریسٹورانٹس، دکانیں، سیل لگی ہوئی ہے، سارے مگن ہیں خریداری میں. تو مطلب جب تک کوئی چیز، پیاز 320 روپے کلو ہو گیا ہے لیکن کسی نے پیاز لینا بند نہیں کیا کہ آج یار بغیر پیاز کے کھانا بناتے ہیں، تاکہ وہ پیاز جب تک پھر یہ جو ذخیرہ اندوز ہیں یہ بھی اپنے ساتھ ساتھ تندور گرم ہے تو روٹیاں لگا رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے جب تک ہم کسی چیز کو نہ نہیں کریں گے تو اس کا ان کو بھی پتہ ہے کہ جی یہ جو ہے ان کو آپ کچھ بھی کر لیں ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ تو 400-500 روپے کلو میں بھی لیں گے پیاز، کیونکہ انہوں نے تو پیاز کے بغیر زندہ نہیں رہنا. سو قومیں وہ ہوتی ہیں جو قربانی دیتی ہیں، کھانے کی، پیٹ کی، شاپنگ کی قربانی دیں گے تو ہی کچھ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین آج آلو مٹر قیمہ بن رہا ہے حفظہ فرام سوات کی فرمائش پہ. واپس آ جاتے ہیں کوکنگ کے اوپر. آدھا کلو کے برابر چکن کا قیمہ ہے. آپ بے شک بیف کا یا مٹن کا، آپ کی جیب جتنی گوارا کرتی ہے اتنے کا قیمہ آپ لے سکتے ہیں. چکن کا قیمہ ہے 2 سے 3 عدد آلو ہیں، آدھا 1 کپ کے برابر مٹر ہیں، اس کے علاوہ 1 سے 2 عدد پیاز ہیں ناظرین درمیانے سائز کے، اور 2 سے 3 ٹماٹر ہیں، اور ثابت سفید زیرہ ڈلے گا مسالوں میں، کٹا ہوا لہسن ادرک 1 ٹیبل سپون ڈلے گا، حسب ذائقہ نمک، لال مرچ پاؤڈر، اس کے علاوہ یہ ہلدی، اور 1 ٹی سپون اس میں، یہ سارے 1 ٹی سپون ڈلیں گے مسالے، 1 ٹی سپون دھنیا پاؤڈر، باقی ہری مرچ اور ہرا دھنیا اس کے ساتھ ڈلے گا. کٹی ہوئی لال مرچ ادھر آپ کے پاس نہیں ہے لیکن میں کٹی ہوئی لال مرچ ابھی جو ہے وہ نکال لوں گی، وہ ادھر ہے ہمارے پاس کبڈ میں، کیبنٹ میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 1 کپ کے برابر تیل ناظرین، جو 420 روپے کا پیکٹ پاؤچ تھا وہ اب 580 روپے کا ہو گیا ہے.
تو اس لیے میں نے بلکہ آدھا ہی ڈالیں تو پانی میں پکائیں تو زیادہ بہتر ہے. اس میں ہم پیاز ڈال دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک کالر بھی ہیں, ان کو بھی شامل کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ٹھاک. کون بات کر رہی ہیں؟ امان. جی میں احمد بات کر رہی ہوں راولپنڈی سے. جی جی ایمن, کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی جی شکر اللہ پاک کا. میں اکثر آپ کا پروگرام دیکھتی ہوتی ہوں. میں دراصل جب چھوٹی تھی تو آپ کا ایک ڈرامہ چلا تھا عروسہ والا. جی جی جی. تو وہ سے آج تک میں دیکھتی ہوں اور مجھے آپ بہت اچھی لگتی ہیں. اور اب تو آپ ماشاء اللہ اور بھی پیاری اور اسمارٹ ہو گئی ہیں. آپ کا کوکنگ شو دیکھتی ہوں. تو میں ایک ہاؤس وائف ہوں. تو میں بھی ہمارے گھر کے قریب ایک ہاسٹل ہے بوائز, تو نیکسٹ کا وہاں کا میں کھانا بناتی ہوں. تو اچھا. مجھے پلیز مجھے یہ بتا دیں, کیونکہ میرے کچھ معاملات تھے. مجھے ڈیورس ہو گئی تھی, میرے 2 چھوٹے بچے ہیں. جی جی. تو رینٹ کا گھر ہے, بڑے مشکل سے گھر کا گزارا ہوتا ہے. جی تو جی. میں چاہتی ہوں کہ مزید کوکنگ آگے کلاسز لے کے تو میں آگے مزید کچھ اپنے بچوں کے لیے اور اپنے لیے کرنا چاہ رہی ہوں. تو اچھا. پلیز آپ اس پہ کوئی پروگرام کریں اور کوئی ہمیں بھی پوائنٹ بتائیں کہ کہاں سے یہ ہوتا ہے. نہیں, آپ کو کیا چیز سیکھنی ہے؟ مطلب آپ کو کوکنگ کلاسز لینی ہے؟ جی جی کوکنگ کلاسز لینی ہے. اچھا دراصل دیکھ, میں چاہتی ہوں کہ مزید اپنا کوئی کام آگے کر سکوں. نہیں تو آپ اگر کھانا, او ہو ایمن فرام راولپنڈی, آپ کی کال کٹ گئی, سو سوری. میں تو آپ کو سجیسٹ کروں گی کہ ابھی جو آپ کر رہی ہیں اس کے چھوٹے پیمفلیٹ بنا لیں کہ ہوم کوکڈ فوڈ, کیا 2-3 چیزیں اپنے مینیو میں رکھیں, ابھی زیادہ چیزیں نہ رکھیں. اور آپ اس کو ان کو کہہ سکتی ہیں کہ ہوم ڈلیوری جس طرح ہوتی ہے کہ, لیکن ان کو خود آ کے لینا پڑے. تو یہ آپ کریں انشاءاللہ. فوڈ کا بزنس جو ہے وہ ہوم کوکڈ آج کل لوگ بڑا پریفر کرتے ہیں, بہت ان کو اچھا لگتا ہے. تو کوشش کریں کہ آپ اس کو تھوڑا سوشل میڈیا پہ اپنا ایک پیج بنا لیں, انسٹاگرام پہ اور فیس بک پہ, اور اس سے آہستہ آہستہ آپ کو آرڈرز ملیں گے. تو شروع میں آبویسلی زیادہ نہیں ہوتا, ورڈ آف ماؤتھ بھی ہوتا ہے, تو اس سے آپ کو کافی ہیلپ ملے گی کہ آپ جو ہے اپنا یہ جو کوکنگ کا کام ہے اس کو آپ اور زیادہ بہتر طریقے سے کر سکیں گی. ناظرین, ایک پیاز پڑا تھا, اب ہمیں نہیں پتا تھا پیاز جو ہے 320 روپے کلو ہو جائے گا, لیکن یہ اس کے ڈھکنے کو کیا ہوا ہے؟ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. یہ اس کا ڈھکنا ہے ہی نہیں, یہ اس کا ڈھکنا ہے نہیں نا. چوری ہو گیا. چوری ہو گیا؟ ڈھکنا چوری ہو گیا؟ میں وہی کہہ رہی ہوں, اتنا اچھا اس کا, یہ کون ناظرین, کون ہی مطلب ڈھکنے چوری کرنے والے کون ہیں؟ سمجھ نہیں آ رہی مجھے. مجھے اتنی اریٹیشن اس سے ہو رہی ہے کہ اس کا ڈھکنا کدھر گیا ہے. یہ ناظرین ہماری نئی چیز تھی, یہ دیکھیں یہ کیا ہے. گلداد بھائی, آئی تھنک ناظرین ہمیں اپنا اسٹوڈیو لاک کرنا پڑے گا, کیونکہ ادھر کوئی نہ کوئی چور آتا ہے اور وہ چیزیں لے جاتا ہے, اور پھر بڑی کوئی وہ چلتا ہے, کیا کہتے ہیں اسے. اچھا, اس کو لہسن ادرک پیاز جو ہے اس کو ہم تھوڑا سا گولڈن کریں گے. گولڈن ہونے کے بعد اس میں قیمہ شامل کروں گی چکن والا. یہ دیکھیں نا, ڈھکن ہی نہیں لگ رہا. خیر اینی ویز ناظرین ڈھونڈوں گی ضرور. کال آپ کر سکتے ہیں 051-410-2357 پہ. آج کا جو سوال ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی جو بندرگاہ ہے وہ کون سی ہے, کال آپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو پشاور میں یہ ہولناک واقعہ ہوا تھا اس کے حوالے سے بھی آپ ان لوگوں کے لیے, ان کو تھوڑی تسلی دینے کے لیے, ان کے ساتھ یکجہتی شو کرنے کے لیے جو ہے آپ کال کر سکتے ہیں. اور ہمارے نمبرز جو ہے اس وقت اسکرین پہ چل رہے ہوتے ہیں, کبھی آف ہو جاتے ہیں لیکن آپ پھر بھی حصہ اس میں لے سکتے ہیں. ساتھ میں اس کو تھوڑا سا اونچا کر لیتے ہیں, اور اس میں آپ قیمہ شامل کرنے کا ٹائم ابھی نہیں ہے, 5 سیکنڈ کے بعد ہے. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو. اوکے ناظرین کال ڈراپ ہو گئی ہے. باقی اگر آپ کی کوئی فرمائش ہے, آپ نے اگر کوئی فرمائش کرنی ہے تو شو میں شامل ہو سکتی ہے. ملکہ نے بھاولپور سے فرائی فش کا کہا تھا, نہیں سوری, فرائی فش کا شبانہ نے پونا آزاد کشمیر سے کال کی تھی. انہوں نے فرائی فش اسپائسی کا بولا تھا. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو فرمائش تھی وہ نالین کی فرمائش پوری ہو گئی, لاہور سے انہوں نے کال کی تھی بریانی کی. باقی سحر فرام راولا کوٹ نے کریلے گوشت کا کہا تھا. کریلے گوشت بھی ہم نے بنا دیا تھا نا, لاسٹ ویک بنایا تھا. پھر اس کے بعد مہناز بی بی نے
کابلی پلاؤ کا کہا تھا. انشاءاللہ کابلی پلاؤ ضرور بنے گا. آپ لوگ بھی کال کر کے جو ہے نا اس کی کوئی بھی آپ نے چیز کھانی ہو یا دیکھنی ہو, میری کوشش ہوتی ہے کہ جو کیا کہتے ہیں ناظرین, اس کو فرمائش آپ کی ہو, جیسے بھی ہو اس کو پوری کیا جائے. تو اس ہفتے نہیں ہوتا تو میں نے لکھی بھی ہوتی ہیں. تو اس دفعہ جو ہے حفظہ نے سواد سے فرمائش کی تھی آلو مٹر قیمے کی. اب اس کو تھوڑا سا اور میں تیز کر دیتی ہوں آنچ, تاکہ تھوڑا سا جلدی ہو جائے. اس میں جیسے ہی یہ تھوڑا سا وہ ہوگا سنہرا ٹائپ ہوگا, اس کے بعد ہم نے ڈالنا ہے اس میں. اور میں اسی میں تھوڑے سے مسالے ابھی ڈال دیتی ہوں قیمے میں, تاکہ اس کی جو ایک ہیک لوگوں کو پسند نہیں ہے. اور میری کوشش ہے پلیز شہباز بھائی ذرا دور ہی رکھیں. بہت بہت شکریہ. شہباز بھائی کا کام ہے منہ کے اندر جو ہے, منہ کے بالکل اندر جو ہے کیمرے کو لے جانا. اچھا جی, اس میں نے 1 ٹی اسپون ڈالا ہے ہلدی کا, 1 ٹی اسپون ہی اس میں ڈال رہی ہوں لال مرچ پاؤڈر, اور 1 ٹی اسپون ہی اس میں ڈال رہی ہوں میں دھنیا پاؤڈر, اور حسب ذائقہ نمک اس میں شامل کر رہے ہیں. یہ دیکھیں حسب ذائقہ نمک. اچھا, اس کو اب آپ نے مکس کر لیا, اچھی طرح مکس کر لیا, مکس. اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ گوشت جو ہے, جو قیمہ چاہے بیف کا ہے یا چکن کا, اس کی ایک جو اسمیل لوگ کہتے ہیں نا وہ ذرا ختم ہو جاتی ہے. اس ٹائم پہ کال لینے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں, اب اس ٹائم پہ میں اس میں قیمہ شامل کر رہی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہو گیا قیمہ شامل. اور اب آپ نے اس کو تھوڑا بریک کرنا ہے, اور ساتھ ساتھ میں ایک کال بھی لے لیتی ہوں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ سوری, کون بات کر رہے ہیں؟ مظہر بات کر رہا ہوں. مظہر عباس صاحب کس جگہ سے؟ کھاریاں سے بات کر رہا ہوں. کھاریاں سے. کیسے ہیں مظہر عباس؟ خیریت سے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. آپ سنائیں خیریت سے؟ شکر الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. کیا کہنا چاہیں گے مظہر صاحب؟ میں آپ کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتا ہوں, اور میری خواہش تھی کہ آپ کیا خواہش تھی؟ کریلا اور قیمہ بنانا اگر ایک دفعہ. کریلے اور قیمہ. ٹھہر جائیں ایک سیکنڈ. آپ کا نام بتائیں. مظہر صاحب فرام کھاریاں. مظہر کھاریاں. کریلے قیمہ, وہ قیمہ بھرے کریلے تو نہیں نا؟ بس اس طرح ہی بنانا, ایک دفعہ ریپیٹ کرو. ٹھیک ہے, قیمہ کریلے قیمہ کھاریاں لکھ لیا آپ کی فرمائش. اور آج کے سوال کا جواب دیں گے؟ جی آپ اس کا جواب گوادر ہے. گوادر ہے. جی اوکے. تو آپ نے کوئی اور ڈش ٹرائی کی تھی ہمارے شو کو دیکھ کے؟ یہ جو آج آپ بنا رہی ہیں بنا رہا تھا میں. ہاں, یہ بھی آپ بنا سکتے ہیں آج. یہ اچھا آپشن ہے. جتنے لوگ ہیں سوچ رہے ہوتے ہیں نا آج کیا بنانا ہے, تو آپ کے لیے بہت ہی اچھا آپشن ہے. قیمہ, مٹر اور آلو. ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے. اور کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس اللہ پاک آپ کو آباد رکھے. آمین صبح آمین. ویئر از مائی چھری؟ ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. گلزار بھائی چھری کا آئیڈیا ہے آپ کو؟ کدھر ہے وہ کٹنگ والی میری چھری جو ہے؟ آئیڈیا ہے ان کو؟ گلداد نہیں ہے اندر؟ اچھا اوکے, سوری. ہرا دھنیا میں اس میں کاٹ کے ساتھ ڈال رہی ہوں ناظرین. چھری بھی چوری ہو گئی ہے لگتا ہے, اور ڈھکن بھی دیگچی کا. اب یہ دیگچی نہیں لانی پڑے گی ہمیں, کیونکہ اس کا اب کلا کما ہو جائے گا. یہ ہری مرچیں میں نے کاٹ کے ڈال دی ہیں, یہ آپ دیکھ لیں, یہ ہری مرچیں ہیں, اور 3 سے 4 عدد میں اس میں کاٹ کے ڈال دیں, یا پھر اس کا جو یہ ڈنڈی ہے یہ توڑ کے ڈال دیں, یا آپ اس کو اس طرح سلٹ بھی کر سکتے ہیں, اس طرح مطلب ایسے کر کے ایسے بھی کر سکتے ہیں. ہری مرچیں پکی ہوئی بھی مزے کی ہوتی ہیں, اور اس کو جب ہم گارنش کریں گے پکنے کے بعد تب بھی ہرا دھنیا اور ہری مرچیں تھوڑی سی آپ نے شامل ضرور کرنی ہیں. اس کو تھوڑا سا اچھی طرح آپ نے قیمے کو اب جو ہے توڑ لینا ہے, ساتھ ساتھ تھوڑا سا آپ نے پانی ایڈ کرنا ہے, تھوڑا سا, تاکہ ذرا گریوی ٹائپ کا بنے. کچھ لوگوں کو ڈرائی پسند ہے, لیکن یہ کہ ڈرائی میں یہ ہوتا ہے کہ بہت روٹی بھی ڈرائی ہوتی ہے, اور اس کی وجہ سے نا پھر اتنا مزہ نہیں آتا. تو آپ تھوڑا سا اس کو گریوی کی طرح ہی رکھیں, ساتھ ساتھ کلین بھی کرتے رہیں. یہ ہم نے اس میں ڈال دیا. اب میں
اس کو تھوڑا اور بریک کرنے کے بعد اس میں شامل کر دیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم مٹر شامل کر دیے، بلکہ ساتھ ہی آلو بھی شامل کرتے ہیں. آلو بھی شامل ہو گئے. آلو بے شک آپ زیادہ رکھ سکتے ہیں. قیمہ آپ بے شک ایک پاؤ میں بھی بنا سکتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے چکن کا قیمہ بھی اب بہت مہنگا ہو گیا، تو یہ آپ ایک پاؤ لے لیں چکن کا قیمہ، ساتھ میں آپ آلو اور مٹر بے شک زیادہ کر دیں. یہ آپشن ہو سکتا ہے تھوڑا سا سالن کو زیادہ کرنے کا. اب اس میں تھوڑا سا مسالہ اور ایڈ کر رہی ہوں. زیرہ شامل کر رہی ہوں ابھی میں، کالا یا سفید دونوں میں سے کوئی. زیرہ بہت سبزیوں میں اچھا لگتا ہے. اور اس میں آدھا ٹی اسپون دھنیا پاؤڈر اب ڈال رہی ہوں میں، اور آدھا ہی ٹی اسپون لال مرچ پاؤڈر. اور ہلدی ہم نہیں ڈالیں گے، ہلدی ہم نے اس وقت قیمے میں شامل کر دی تھی. تھوڑا سا نمک اور شامل کرتے ہیں. دیٹس اٹ. ہمارے مسالے بھی پورے ہو گئے. اب آپ جو ہے اس کو اچھی طرح تھوڑا بھونیں گے اور پھر اس میں ٹماٹر شامل کریں گے اینڈ میں. ہیلو السلام علیکم. ہم کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک. کون بات کر رہی ہیں؟ رمیلا بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. کون؟ رمیلا. تھوڑا اونچا کر دیں. روبینہ. کیا حال چال ہیں روبینہ؟ آپ کے خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے ٹھیک ٹھاک. آپ کیسی ہے؟ بس شکر الحمدللہ خیریت سے. آپ سنائیں. آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہے، آپ سے بات کرنے کا بہت شوق تھا مجھے. اچھا تھینک یو یار، بہت بہت شکریہ آپ کا. جی آپ کا پروگرام بھی بہت شوق سے دیکھتی ہوں. بہت شکریہ. کوئی چیز ٹرائی کی آپ نے؟ جی کیا؟ کافی دفعہ ٹرائی کی. آپ کی ڈشز دیکھتی ہوں تو نوٹ کر لیتی ہوں، ٹرائی کرتی ہوں. آسان ہوتی ہے نا، اتنی زیادہ مشکل نہیں ہوتی ہیں. دوسری بات یہ کہ تھوڑی سی جیب پہ بھی بھاری نہیں پڑتی. جی بالکل، یہ تو آپ صحیح کہہ رہی ہے. ایسی آسان ریسیپی لے کر آیا کرے، آسان ہو جاتا ہے سب کے لیے. پھر بالکل جو بالکل. کوکنگ سیکھنے والی ہوتی ہے نئی ان کے لیے بھی ایزی ہو جاتا ہے. اور یہ کہ دیکھیں جیب کو بھی دیکھنا پڑتا ہے نا، آج کل ہر چیز اتنی مہنگی ہو گئی ہے. بالکل یہ بات تو آپ کی صحیح ہے، مہنگائی تو بہت زیادہ ہو گئی ہے. بالکل بالکل. تو یہ بتائیں آج کے سوال کا جواب دیں گی؟ پاکستان کی سب سے بڑی بندرگاہ کون سی ہے؟ ہے رومیلا جو ہے انہوں نے کہا کہ بھاگ جاؤں میں. اچھا ناظرین I'm sorry، پتہ نہیں دل چاہ رہا تھا باتیں کرتے کرتے میں ایک بند گوبھی پڑی ہوئی تھی ہمارے پاس جس کو کہیں گے کیبیج بھی میں نے تھوڑی سی ڈال دی ہے اس میں. ذرا ٹوسٹ آ گیا اس میں. وائی ناٹ. جب ہم نے آلو مٹر ڈالا ہے تو اس میں قیمے میں تو ہم نے بند گوبھی بھی شامل کر دی. وائی ناٹ. اٹ از ویری ڈیلیشیس. اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذرا ٹیسٹ ڈیلیشیس. یہ دیکھیں اب اس میں ڈال رہی ہوں ٹماٹر ڈال دیے. اور اب ٹماٹروں کے بعد ہم اس کو تھوڑا سا اور بھنائی کریں گے اس کی. عظیم I'm sorry، ہمارے گھر میں ایک بہت ہی پیاری سی لیڈی ہوتی ہے جن کا نام ہے عزیز کو بھی میرا خاص سلام، اینڈ روما اینڈ روبینہ کو بھی خاص سلام. اب ممی دیکھ رہی ہوتی ہے، ممی رات سے ویٹ کر رہی ہوتی ہے بھائی صبح تمہارا پروگرام ہے. میں نے کہا جی ماما. ممی بہت افسردہ یہ جو واقعہ پیش آیا داور بھائی جان، ہم سارے، کیونکہ میں نے تو ممی کے ساتھ بائی روڈ پورا پاکستان ٹریول کیا ہے بچپن میں. کوہاٹ تک ہم لوگ گئے، کوہاٹ سے آگے بھی ایک جگہ ہے لاچی، وہاں گئے، سوات گئے، مدیان، بحرین، یہ کلام سے پہلے جو جگہ آتی ہیں، اس کے علاوہ نتھیا گلی، مطلب پورا پاکستان ہم نے بائی روڈ جو ہے. اللہ بخشے خاور بھائی جان، میں اور ممی تھے. پیچھے میں سو رہی ہوتی تھی، ایک ہماری گاڑی ہوتی تھی کرولا جس کی جو فرنٹ سیٹ ہوتی تھی نا اس میں بیچ میں گیپ نہیں ہوتا تھا، پوری فل سیٹ تھی صوفے کی طرح. پیچھے میں آرام سے سوتی ہوئی جاتی تھی. یہ لوگ ممی اور خاور بھائی جان جو ہے وہ خاور بھائی جان ڈرائیو کرتے تھے اور ہمارا سامان ہوتا تھا. اور مجھے یاد ہے سوات جب ہم لوگ پہنچے تو وہاں کا مجھے ابھی تک بھولتا نہیں ہے، وائٹ پیلس ہوتا تھا، ابھی بھی ہے. تو وہاں پہ ہم لوگوں کی تصویریں، میری اور خاور بھائی جان کی بھی اللہ بخشے تصویریں. سو وی ہیو گریٹ میموریز. ہم نے پورا پاکستان ماشاءاللہ سے گھوما ہے. پھر میرے اللہ بخشے ماموں کے ساتھ ہم لوگ گئے تھے اور یہاں سے کشمیر کا پوری ٹرپ کیل تک گئے ناظرین، نیلم ویلی سے ہوتے ہوئے اینڈ جو بارڈر ہے انڈیا پاکستان کا کیل، وہاں تک گئے. گڑی دوپٹہ، یا آپ کا مظفر آباد، یہ سارا ہم نے بائی روڈ جو ہے، اس زمانے میں ہوتی تھی پیجارو کہتے تھے اس کو، سب سے ہائی فائی گاڑی ہوتی تھی پیجارو. ایسے پجیرو ہوتی تھی لوگ پجارو کہتے تھے اس کو. تو اس میں نا ہم نے آئی واز ایکچولی لکی ماشاء اللہ سے کہ پورا پاکستان بڑا زبردست طریقے سے ہم نے گھوما. پھر میں کوئٹہ میں پیدا ہوئی تو کوئٹہ کی بھی پوری
وہاں پہ سینڈمن تنگی ہے, ولی تنگی ہے, یہ بڑے خوبصورت وہاں کے اسپاٹس ہیں, ہنا لیک ہے, اڑک ہے. سو کرنا چاہیے آپ لوگوں کو بھی, بجائے آپ دبئی اٹھ کے چلے جاتے ہیں فضول میں یا لنڈن پہنچ جاتے ہیں. پاکستان کو ڈسکور کریں, اٹس اے بیوٹیفل کنٹری. وہ علیحدہ بات ہے ہم نے بگاڑ کے اس کا بالکل ملیدہ بنا دیا. اچھا جی, اب دیکھ لیں اس وقت اس کی صورتحال. آئیں قریب آئیں, کون آئے گا قریب؟ تم آ جاؤ, یہ لو, یہ دیکھو, قربتیں اور فاصلے دور کریں. اب اس کے اندر ہم ڈال دیں گے ابلتا ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم پانی, کیونکہ آلوؤں نے بھی گلنا ہے. مجھے ذرا وہ پسند ہے, کیا کہتے ہیں, گریوی والا. تو اس میں میں 1 گلاس کے برابر پورا پانی ڈال رہی ہوں تاکہ یہ بہت مزے سے. کلر دیکھیں آپ ناظرین کتنا خوبصورت ہے اس کا, ایسا ہونا چاہیے ہانڈی کا کلر, کالا نہیں ہونا چاہیے. اور صرف کالا آپ کا اسی وقت ہوگا جب آپ پیاز کو بہت زیادہ براؤن کر دیں گے. دیٹس اٹ. اب جو ناظرین اس کو ہم نے ہلکی آنچ کر دینی ہے, یہ سمر کر کے پکے گا جس طرح اسٹو پکتا ہے. جتنا ہلکی آنچ پہ کھانا اچھا بنتا ہے اتنا تیز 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 پکنے سے نہیں بنتا, اس کا فلیور نکلے گا. اور آج ہمارے مہمان بھی بڑے زبردست ہیں, ان سے خوب انشاءاللہ انفارمیٹیو گفتگو ہوگی. آج ہمارے ساتھ ہوں گے ڈاکٹر طلعت شبیر ہے, ہی از این آتھر, ساتھ میں رائٹر ہیں, کالمنسٹ ہیں, اور پاک چائنا جو فرینڈشپ اور پاک چائنا ریلیشنز ہیں اس کے اوپر انشاءاللہ ان سے بات کریں گے. دوسری میری پیاری دوست جو ہے وہ ہیں رابعہ علی, جو کہ ہوم شیف ہیں, اینڈ ان سے جگہ دے ان کا کلام سنا. پھر ہم وقفے پہ گئے, وقفے سے واپس آ گئے. ہمارے دونوں مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے لیڈیز فرسٹ, تو میں سب سے پہلے تعارف کرانا چاہوں گی, ہوم شیف ہیں اور آتے ہی ان کو خوشبو سے لگا کہ کچھ چیز جو ہے ٹھیک بن رہی ہے. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت ہی ٹیلنٹڈ پیاری سی رابعہ علی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں. بالکل. ویلکم آن دا شو. تھینک یو. خوشبو بتا رہی ہے کہ کچھ صحیح بن رہا ہے؟ بالکل, اور صحیح اروما آ رہا ہے, جیسے نا بھوک بڑھ رہی ہے. آج آپ میرے ہاتھ کا بھی کھا کے بتائیے گا. ضرور انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ تشریف لائیں. تھینک یو سو مچ. اگلے جو ناظرین میرے مہمان ہیں وہ ایکسٹریملی ٹیلنٹڈ ہونے کے ساتھ ساتھ بہت ہی زیادہ نالج رکھتے ہیں. آتھر ہے, رائٹر ہے, ساتھ میں کالمنسٹ ہیں. ان کی 2 کتابیں ہیں میرے پاس, اور ایک وہ میگزین بھی شائع کرتے ہیں پیوٹ کے نام سے, کوارٹرلی میگزین آف انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز اسلام آباد, پاکستان ایٹ 75 نیویگیٹنگ دا فیوچر. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی میگزین ہے, یہ بھی شائع کرتے ہیں. اور ساتھ میں ان کی 2 کتابیں بھی آپ کو دکھاتی ہوں. دوسری جو ان کی جنگل جنگل الجھے ہم, یہ ہے جی جنگل جنگل الجھے ہم کی جڑیں دھرتی کی مٹی میں پیوست ہیں. سو دس از اے بیوٹیفل ورک آف ان کا جو ذہن ہے اس کے حوالے سے. اور انگلش میں ہے ان کی کریٹنگ شیئرڈ فیوچرز, پاکستان چائنا اے جرنی آف ٹرسٹ اینڈ فرینڈشپ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ پاک چائنا جو دوستی ہے اور جو ریلیشنز ہیں ان کے حوالے سے بھی ان سے خوب ساری باتیں کریں گے. تو میرے ساتھ موجود ہیں بہت ہی امیزنگ سے طلعت شبیر صاحب. السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ جی, بہت شکریہ. کیسے ہیں آپ؟ جی بالکل خیریت سے. ویلکم آن دا شو. تھینک یو. تو سر سب سے پہلے آپ مجھے یہ بتائیے, یہ پیوٹ جو آپ کا کوارٹرلی میگزین نکلتا ہے اس کے حوالے سے ضرور بتائیں. اس میں اسٹریٹجک اسٹڈیز اسلام آباد. جی بیسیکلی آئی ہیڈ چائنا پاکستان اسٹڈی سینٹر ایٹ انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز اسلام آباد. یہ ایک تھنک ٹینک ہے جو 1973 میں اسٹیبلش کیا گیا تھا بائی لیٹ ذوالفقار علی بھٹو صاحب. ان کی ویژن تھی کہ ہمارے پاس ایک ایسا تھنک ٹینک ہونا چاہیے جو منسٹری آف فارن افیئرس اور گورنمنٹ کو ایڈوائز کرے آن اسٹریٹجک ایشوز. اچھا. تو یہ اس وقت سے قائم ہے, اور اس کے اندر میں جو ہے چائنا پاکستان کے سینٹر کو ہیڈ کرتا ہوں. جو یہ میگزین آپ کے ہاتھ میں ہے, یہ میگزین بیسیکلی تو چائنا سے زیادہ چائنا پہ فوکس ہے اس کا, کیونکہ میرا سینٹر میں اس کا ایڈیٹر ہوں, چیف ایڈیٹر ہوں, تو وہ چائنا کو یہ فوکس کرتا ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی چونکہ صرف چائنا نہیں ہے ابھی, چونکہ ابھی جس طرح کے حالات چل رہے ہیں موروثی حالات میں, آپ کے تعلقات امریکہ سے بھی امپورٹنٹ ہیں, آپ انڈیا کو بھی دیکھنا ہوتا ہے, آپ کو مڈل ایسٹ میں بھی دیکھنا ہے, آپ کو افریقہ میں بھی دیکھنا ہے. تو یہ بھی ہولسم میگزین ہے جو ہم کوارٹرلی پبلش کرتے ہیں, اور اس میں پاکستان کی جو فارن ریلیشنز ہے اس کے اعتبار سے, اور سم آف دا بزنسز اور ٹریڈ کے ریلیشن جو ملکوں سے جن کے پراسپیکٹس ہیں ہونے کے, اس کے اوپر ہم آرٹیکلز اس میں پبلش کرتے ہیں. اوکے, زبردست زبردست. اور سر یہ جو آپ کی شعر و شاعری کی کتاب ہے
जंगल जंगल उलझे हम, ये वाली। जी जी, इसके हवाले से ज़रूर बताएं। जी मेरी ये पहली किताब है, ये 2008 में पहली दफ़ा पब्लिश हुई है, अभी ये इसका तीसरा एडिशन है। ये शॉर्ट स्टोरीज़ है। अच्छा, मेरी 2 पोइट्री की एक किताब आ चुकी है सिलसिले मुसाफत की, और एक मेरी किताब अभी आई एम जस्ट वेटिंग, वो प्रिंट में गई हुई है, वो है अलग रास्तों का दुख। 2 मेरी पोइट्री किताबें हैं, एक मेरी शॉर्ट स्टोरी की है, और फिर मेरा ये जो काम है जो आपके हाथ में है चाइना के ऊपर, क्योंकि मेरा प्रोफेशनली में अटैच ये क्रिएटिंग शेड फ्यूचर्स, दिस इज़ ऑन चाइना। ये बेसिकली पाकिस्तान चाइना रिलेशंस की हिस्ट्री आप समझ लें कि हमारे जो रिलेशनशिप उनसे सिंस आर एस्टेब्लिशमेंट चले, वो उसके ऊपर मैंने लिखा है, और हिस्टोरिकली और कुछ फ्यूचर के बारे में लिखा है जी, कि हम फ्यूचर में कैसे जा सकते हैं। आपका इसके ऊपर सारी आपकी डिटेल्स जो है वो है। तलत शबीर साहब के बारे में बता दूं, होल्ड्स अ PhD इन इंटरनेशनल रिलेशंस फ्रॉम कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद, एंड ये डायरेक्टर भी है चाइना पाकिस्तान स्टडी सेंटर एंड द इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज। जी, जो मैंने बताया, थोड़ा सा मैं फंस रही हूँ स्ट्रेटेजिक स्टडीज। ओके, थैंक यू सर। इसके हवाले से आजकल के जो हालात है उस पर भी ज़रूर बात करेंगे। नाज़रीन, आपका भी कोई सवाल है तो आप कॉल कर सकते हैं 051-410-2357 पे। और आज का सवाल है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो पोर्ट है वो कौन सा है। तो राबिया से बात करते हैं। राबिया, आप होम शेफ़ हैं, तो होम शेफ़ का अभी एक हमारी लेडी कॉलर थी, वो जो है खुद से करती हैं, एक हॉस्टल में कुकिंग करके भेजती हैं, तो बिज़नेस के हवाले से पूछ रही थी। तो आप, अच्छा है कि आज आप हैं तो उनको कुछ टिप्स भी मिलेंगी। तो आप होम शेफ़ हैं, तो आप केटरिंग करती हैं? जी, मैं तकरीबन 9-10 साल से काम कर रही हूँ। पहले मैं जस्ट फूड डिलीवरीज करती थी, घर से मैंने स्टार्ट लिया था। उसके बाद जैसे जैसे ये छोटे कोविड में स्पेशली घर में इवेंट्स होने लगे, 30 बंदों का निकाह है या 15 बंदे हैं ढोलकी में, उनके साथ फिर मेरा थोड़ा सा सिस्टम सेट हो गया था कि घर से ही खाना बना के, या लाइव बारबेक्यू और लाइव सारी चीज़ें ना, तो उससे हमारा एक सिलसिला चल पड़ा था। अच्छा, मतलब कैटरिंग का। तो आपका कोई किसी नाम से करती हैं? जी, राबियाज किचन के नाम से। अच्छा, राबियाज किचन। हाँ, इंस्टा पे भी हूँ मैं राबियाज किचन के नाम से। अच्छा, और यूट्यूब चैनल भी है मेरा। तो देखें, जो हमारी कॉलर थी उनके लिए भी आप थोड़ी टिप्स दीजिएगा। राबियाज किचन इनका ऑन इंस्टाग्राम है, और उसके अलावा फेसबुक पे भी है, और इनका और यूट्यूब चैनल भी है। ज़बरदस्त। सर, आपको कैसे रीच किया जाए, शबीर साहब? मुझे मैं फेसबुक पे भी हूँ तलत शबीर के नाम से, और आई यूज़ ट्विटर। मैं इंस्टाग्राम पे नहीं हूँ। अच्छा, इंस्टाग्राम पे नहीं, ये ट्विटराटी हैं, ये ट्विटराटी। तो तलत शबीर साहब को आप सर्च कर सकते हैं ट्विटर पे, और उसके अलावा फेसबुक पे। अच्छा राबिया, घर से आपने स्टार्ट लिया, कैसे आपने किया? मतलब 10 बंदों का आपने किया, या आपने कोई एडवर्टाइजमेंट दिया कि भाई मैं घर पे कुकिंग करती हूँ? कैसे शुरू कैसे किया? मिशी, थोड़ा सा मैं आपके प्लेटफॉर्म से ये बताना भी चाहूँगी कि लेडीज़ हमारी ज़्यादातर गारमेंट्स की और ज्वेलरी की तरफ जो आ रही हैं, कुकिंग की तरफ अभी भी इतनी लेडीज़ नहीं हैं। ना ही कोई इतने ज़्यादा इंस्टीट्यूट है जहाँ पे हमें कोर्सेज प्रॉपर दिलवाए जा सके, सिवाय एक आध जो अभी इस्टेब्लिश हुए हैं। और इसके बाद जॉब्स भी नहीं है, जैसे 90% जैसे लेडीज़ की तो जॉब्स हैं ही नहीं इस डिपार्टमेंट में। सही। बड़े बड़े होटल्स हैं, वहाँ पे शेफ्स नहीं है लेडीज़, सारे जेंट्स हैं। तो एक तो वो चांस उनको मिलना चाहिए। दूसरा, घर से जब भी आप काम करें, सबसे पहले मैं नाम नहीं लूँगी, लेकिन कुछ फूड डिलीवरीज के जो कंपनीज हैं उनको ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए। उससे आपकी एक बेहतरीन मार्केटिंग हो जाती है। अच्छा। आपको एक चंद किलोमीटर का एरिया कवर करना होता है, उसमें आपको पता चलता है कि क्या चीज़ सेल हो रही है। रिव्यूज से आपको पता चलता है, और आप अपना नाम टैग लाजिम अपने बॉक्स पे लगाएं, ब्रांडिंग करें, उससे आपके काम पे बहुत अच्छा इम्पैक्ट आता है। अब आपने फर्ज करें, आपने शुरू, पहला दिन आपका था जी, तो आपको कैसे पता कि आज जो है आपको बिरयानी की या किसी चीज़ की आएगी? तो वो आपके पास चीज़ें पहले से मौजूद होती हैं? पहले से, लाइक सुबह थोड़ा सा अर्ली अगर आप उठ के, मैं जैसे बिरयानी मेरी होती है स्मोक बिरयानी होती है, उसको मैं मैरिनेट करके रखती हूँ चिकन को। जैसे 5 किलो चिकन में मैरिनेट करके रख देती हूँ, राइस बॉईल करके रख देती हूँ, चिलर जैसे हो गया। आपके फ्रिज में भी समटाइम चीज़ शाम तक चल जाती है। जब ऑर्डर आया उसी वक्त उसको आपने दम लगाना होता है। दम लगाना। हाँ। और आपके ऑर्डर में कितना टाइम डिफरेंस, की कितनी देर में आके पिक करें? 30 मिनट्स इनफ होते हैं। 30। मतलब आपने प्री कुक करके चीजें रखनी होती हैं। हाफ डन।
हाफ डन। हाँ, कंप्लीट डन नहीं, हाफ डन करके रखते हैं। आपके शुरू में जो खवातीन करना चाहें उनको अपना मेन्यू थोड़ा शॉर्ट रखना चाहिए। जी जी बिल्कुल, वन डिश से स्टार्ट करें, मैं तो यही कहूँगी, जो जिसमें वो समझते हैं, क्योंकि आपके फैमिली से ही आपको आइडिया हो जाता है। और स्टार्ट भी आप फ्रेंड्स सर्कल से करें अपने। आप वो किसी को वैसे ही आप खाने पे बुला रही हैं या किसी के घर में कोई इवेंट हो रहा है, अपनी तरफ से आप एक डिश बना के ले जाएं, बजाय आप कोई गिफ्ट लेके जा रहे हैं आप एक डिश बना के ले जाएं। उनको भी थोड़ी सी मतलब हो जाएगा टेस्ट कैसा है, आपको भी पता चल जाएगा, 4 लोग खाएंगे, आपको रिव्यू आ जाएगा। ओके, तो जब आप डिलीवरी भेजती हैं तो पैकेजिंग आपकी अपनी होती है? जी जी। या कभी कभी होता है कि कुछ लोग होते हैं वो कहते हैं हम अपने बर्तन पांडे जो है वो अपने भिजवा देते हैं, आजकल नहीं है, पहले होता था इस तरह, लेकिन आजकल हर किसी को यही होता है कि बर्तन टूट ना जाए या फिर बाद में बर्तन धोएगा कौन। कंटेनर्स में कंटेनर, डिस्पोजेबल कंटेनर्स हैं, प्रिंट हुए में स्टिकर्स उन पे लगाते हैं। और नाज़रीन ये भी बता दूं, जो घर से शुरू करना चाहती हैं, जो प्लास्टिक कंटेनर्स हैं उसमें 1 किलो, 2 किलो, आधा किलो और 1 पाव सबके आपको साइजेस मिल जाएंगे। सो वेरी नाइस, जबरदस्त। तो नाज़रीन होम शेफ से अब एकदम से हम स्ट्रेटेजिक स्टडीज में आ जाते हैं। एक हमारे साथ कॉलर भी हैं सर, आप दोनों की इजाज़त से एक कॉलर भी ले लें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बोल रही हैं? मैं अनीला बात कर रही हूँ कराची से। निदा फ्रॉम कराची। कैसी है निदा? अनीला अनीला अनीला, कैसी है अनीला? आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। ठीक, क्या क्या कहना चाहेंगी? जी मैं एक तो आपका आंसर देना चाहूंगी। क्या आंसर देना चाहूंगी जो आपने क्वेश्चन किया था? आंसर देना चाहेंगी? जी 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 दे। गवादर पोर्ट जो है वो पाकिस्तान का बिगेस्ट पोर्ट है। गवादर पोर्ट जो है वो पाकिस्तान का बिगेस्ट पोर्ट है। जी जी अच्छा ठीक है, जवाब नोट कर लिया। कोई सवाल आपका हमारे शबीर? जी भी शेफ से पूछना चाहूंगी कि जी ये जो फूड जो आइटम्स ये करती हैं तो ये क्या इनकी कराची डिलीवरी हो सकती है? क्या होती है? ऑल ओवर पाकिस्तान में डिलीवरी इनकी? नहीं, खाने की डिलीवरी तो ऑल ओवर पाकिस्तान नहीं होती, ये इस्लामाबाद रावलपिंडी में होती है। वहां तक पहुंचते पहुंचते तो उसमें पौधे निकल आएंगे। कुछ चीजें हैं हमारे प्रोडक्ट। अच्छा, वो कह रही हैं कुछ चीजें हैं जो कि आप मंगवा सकते हैं, कबाब या इस टाइप की फ्रोजन पंजीरीज हैं, पंजीरी भिजवाओ। इस तरह की चीजें। आप इनका इंस्टाग्राम का पेज ज्वाइन कर लें, राबियाज किचन। ओके, राबियाज किचन, ठीक है ना? थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स अ लॉट। शबीर साहब, अब आ जाते हैं पाक चाइना रिलेशंस प्रेजेंट में कैसे हैं? पास्ट में तो हमें तो पता है ना, हम गाते थे पाक चीन दोस्ती वान सोए। जी, अभी भी आप गा सकते हैं। अभी भी? जी, अभी भी गा सकते हैं। असल में चाइना पाकिस्तान रिलेशन जो है दुनिया में, अगर आप बायलेटरल हिस्ट्री देखें आप मुल्कों की आपस में ताल्लुकात की, तो मेरे ख्याल में चाइना पाकिस्तान रिलेशन आर यूनिक इन अ सेंस के ये ऐसे रिलेशन हैं जो मुसलसल ग्रो किया इस रिलेशनशिप में। Okay. स्ट्रेंथ टू स्ट्रेंथ ग्रो किया। चूँकि हम नेबर थे, और चाइना में सबसे खूबसूरत बात यह है कि वो बहुत दूरअंदेश कौम है जी। उनकी लीडरशिप बहुत दूरअंदेश है, बहुत दूर तक देखते हैं। बहुत तो पाकिस्तान के साथ जो चाइना के मफादात हैं या हमारे चाइना से, वो कन्वर्ज शुरू में किए और मुसलसल एक जगह पे मेरे ख्याल में खड़े हैं। ऑफ कोर्स बहुत सारी रीजनल ऐसी डेवलपमेंट्स होती हैं, बहुत सारी ग्लोबल डेवलपमेंट्स ऐसी होती हैं। जैसे हम देखते हैं कि अगर आप 40 साल की हिस्ट्री देखें तो अफगान वॉर हुई, USSR ब्रेक हुआ, अमेरिका का यहाँ पे आना हुआ, फिर 9/11 हुआ, फिर अमेरिका का आना हुआ, फिर एक जंग हुई, फिर खित्ते में अमेरिका जम गया, चीन के मफादात हर्ट हुए। लेकिन पाकिस्तान चाइना रिलेशन जो है वो मेरे असेसमेंट में मुसलसल कांस्टेंट जो उनका एक ख़ास वो था हो रहा। मेरा ये ख्याल है कि चाइना जो है, दो बड़ी अहम चीज़ें हैं। वन, चाइना का और हमारा रिलेशन म्यूचुअल ट्रस्ट का है। अच्छा। ट्रस्ट ईच अदर। राइट। ऑफ कोर्स ये जो आप सुनते हैं कि जी भी CPEC स्लो हो गया तो चीन नाराज़ हो गया, तो ये मेरे ख्याल में ऐसे चीज़ें जो चल रही होती हैं साथ साथ सियासी उफक पे। लेकिन पाकिस्तान चाइना रिलेशन जो है ना, म्यूचुअल ट्रस्ट का रिलेशनशिप है। और दूसरा, ये रिलेशनशिप जो है वो ट्रांजैक्शनल नहीं है। ये या चाइना ने कभी भी हमें हमारी पूरी हिस्ट्री में चाइना ने कभी हमें आर्म ट्विस्ट नहीं किया। हमने ये नहीं कहा कि हम आपकी मदद कर रहे हैं, आप हमारे लिए ये करें, आप हम ये करें, आप ये करें। ऑफ कोर्स मुल्कों के अपने अपने मफादात होते हैं। मतलब ये जो चीन दोस्ती की बात करें, बिल्कुल मैं इससे एग्री करता हूँ, लेकिन फिर भी मुल्क अपने मफादात के प्रिज्म से देख रहे होते हैं ताल्लुकात को। तो पाकिस्तान को ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि चाइना के मफादात हैं इस खित्ते में, और चाइना चूँकि ग्लोबल पावर बन रहा है तो ग्लोबली उनके मफादात हैं। हम कैसे
चाइना की इस सारी स्कीम में फिट होके अपना मफाद का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। दैट इज़ आवर जॉब। ओके, तो मेरा ख्याल है कि आज भी चीन पाकिस्तान की मदद के लिए तैयार है। चीन हर तरह से हमें सपोर्ट करना चाह रहा है, लेकिन सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि क्या हम भी खुद अपनी मदद करने के लिए तैयार हैं कि नहीं हैं। ये बड़ा तो क्वेश्चन कहते हैं ना वो कभी भी कोई ऐसी चीज़ होती है तो आप खुद अपनी मदद आपके तौर पे करते हैं, तो लोगों को भी एहसास होता है कि ये कौम जो है ये अपनी मदद भी करती है। देखिए अभी सी पैक की हम मिसाल ले लें, क्योंकि सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट इस वक्त तो सी पैक है चीन और पाकिस्तान के माबैन। तो अब सी पैक पे हमने गुज़िश्ता 7 सालों से 8 सालों से अपने अंदर कैपेसिटी बिल्ड नहीं की कि हम भी इसको कर सकते हैं खुद। हाँ, तो जब आप खुद करेंगे, देखें अभी एक मुल्क ने 8 साल तक सपोर्ट किया, वो स्किल में सपोर्ट कर रहे हैं, वो इन्वेस्टमेंट में सपोर्ट हम लोग सेल्फ हेल्प में नहीं बिलीव, सेल्फ हेल्प पे हम बिलीव नहीं करते। बेसिकली अनफॉर्चुनेटली हम ये समझते हैं कि कोई आके हमारा काम कर दे, तो ये ऐसा नहीं होगा। आपको लगता है ना कि हम एक काहिल कौम है? थोड़ी बहुत सख्त किस्म के है ना, सख्त काहिल है नाज़रीन। लेजी लंप्स नहीं होते वो है। और देखिए इसमें ना ये नहीं है कि ये किसी एक शख्स का, ये हम सब का मन हैसल कौम जो है ना कसूर है, इसलिए कि हर शख्स, देखिए मेरा भी कहीं ना कहीं किरदार है जो मैं शायद नहीं कर रहा, हर शख्स का कहीं ना कहीं कोई किरदार होगा जो वो नहीं कर रहा। तो हमें सबसे पहले तो विजन बनाने की ज़रूरत है कि हमें जाना कहाँ है। अगर हमें कराची जाना है तो हमें कराची की सिमत सफ़र करना पड़ेगा। सही। अगर आपने कराची जाने का मकसद है और आप पेशावर तरफ जा रहे हैं तो फिर आप गलत रास्ते पे पड़े हुए हैं। तो सबसे पहले मेरे ख्याल में विजन हमें बहुत क्लियर होनी चाहिए, फिर उस विजन को अचीव करने के लिए स्ट्रेटजीज होनी चाहिए और फिर लोग होने चाहिए जो उसको हासिल करने के लिए दिन रात एक करते हैं। बिल्कुल नाज़रीन, आई थिंक ये बात, हम लोग बड़े रिलैक्स्ड कौम है कि बस जी कोई और कर देगा तो हमें क्या ज़रूरत है करने की। ज़रा सा आप मैंने नोट किया कि अगर आप इवन आपके हेल्पर्स हैं ना, उनको ये पता हो कि ये काम ये आदमी थोड़ा सा कर लेगा तो वो 2 लोग जो है वो पीछे होकर आराम से ना स्लो हो जाएंगे कि चलो ये कर ले। एक नाज़रीन माइंड सेट है, हर वक्त हम हुक्मरानों को बुरा कहते हैं, खुद भी अपने गिरबान में झांकना ज़रूरी है। सो कमिंग बैक टू राबिया, आपका जो मेन्यू है सकत वास्ट हो गया होगा माशाल्लाह से, तो क्या क्या उसमें अवेलेबल है? उसके बाद हम एक कॉल लेते हैं, बताएं। हाँ, बेसिक तो पाकिस्तानी डिशेस जो, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें बिरयानी है, स्पेशली मैं सीख कबाब के ऊपर बहुत वैरायटी रखती हूँ और उसमें डिफरेंट चीज़ें भी बना रही हूँ सीख कबाब के साथ। लाइक रोल भी हैं, कबाब, ये साथ में डाइट कॉन्शियस जो लोग हैं उनके लिए बर्गर हैं स्पेशल, वो सीख कबाब मटेरियल को। फिर आजकल वो एयर फ्रायर का बहुत ज़्यादा क्रेज़ आया हुआ है, उसमें काफ़ी वैरायटी है मेरे पास। और बाकी जो स्टेक्स का है और चाइनीज, थाई, इटालियन, सारी चीज़ें। भाई अब तो जाना पड़ेगा राबिया's किचन को, आपने ज़रूर सब फॉलो कर लेना है ऑन इंस्टाग्राम। और आप दोनों की वजह से एक कॉलर भी हैं। जी जी, हेलो अस्सलाम वालेकुम। वेट नहीं करते, वेट कर लिया करें 051-410-2357 पे। सो कमिंग बैक, ये आपके पाकिस्तानी वैरायटी है, कॉन्टिनेंटल है, इटालियन, मतलब पिज्ज़ा भी है? पिज़्ज़ाज हैं लेकिन उसमें ज़्यादातर पास्ताज हैं डिफरेंट टाइप के। हाँ, क्योंकि यहाँ पे पिज़्ज़ा मोस्टली घरों से नहीं लोग मंगवाते। हाँ, पास्ताज का होता है। हाँ। फिर कस्टमाइज चीज़ें होती हैं कि जी इसमें ये नहीं होना चाहिए, स्पैगेटी हो गई है, क्योंकि पहले एलर्जीज का इतना लोगों को अवेयरनेस नहीं थी। अब काफ़ी जो यहाँ पाकिस्तान में भी एलर्जीज के लोगों में अवेयरनेस आई हुई है, तो उसके हिसाब से भी चीज़ें हम लोग बनाते हैं कि ये चीज़ स्किप करनी है, ये डालना, ये नहीं डालना। तो आपके पास अब पहले तो आपने खुद शुरू किया? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद अब आपके हेल्पर्स कितने हैं? हेल्पर्स मेरे पास 2 हैं, एक लड़का है एक लड़की है, स्पेशली क्योंकि कटिंग चॉपिंग का बहुत इसमें काम होता है। सबसे मुश्किल काम कटिंग चॉपिंग है, यू राइट। मशीन्स आजकल मिलती हैं लेकिन वो जो हाथ से शेप्स की कटिंग जो होती है ना वो आपको हाथ से उसमें भी मुझे ज्यादातर खुद ही लग के करना पड़ता है। हाँ, जब बड़े पैमाने पे काम होता है तो फिर वेंडर्स हैं मेरे पास, जहाँ का मैं पहले खुद मतलब जिन पे मैं ट्रस्ट कर सकती हूँ, क्योंकि मैंने 500 तक का खाना बनाया है लोगों का। वेंडर्स, हमारे लोगों को शायद आइडिया नहीं, वेंडर्स से क्या मुराद है आपकी? वेंडर्स जो ऑलरेडी बड़े पैमाने पे कैटरिंग का काम कर रहे होते हैं, जिनके बड़े किचन हैं, ज्यादा हेल्पर्स हैं और देग में जो चीज़ बनती है। हाँ। अब 400-500 लोगों के लिए अगर हम 50 देगें बनाएंगे तो वो मैं नहीं कर पाऊंगी। रेसिपीज मेरी होती हैं और सुपरवाइज में करती हूँ। उधर जाके आप सुपरवाइज करती हैं? हाँ, सुपरवाइज करती हूँ। रेसिपीज मेरी होती हैं, लेकिन यहाँ के पूरा एक उनकी फैक्ट्री टाइप जगह होती है जो कि पिंडी में तो बहुत ज़्यादा है और हर एक पे आप ट्रस्ट नहीं कर सकते हो।
जब आप आप खुद जाके अपनी जाएं देखें रेसिपी उनकी हाइजीन का बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैं तो बाय प्रोफेशनल शेफ़ हूँ, सिर्फ मैं घर में खाना नहीं बनाती, मैंने होटल जॉब भी की है। अच्छा, कहाँ किया आप? ब्लू लगून में मैंने की अच्छा, है। ब्लू लगून, हाँ, जो वहाँ ये मेन रोड सदर पे। वाली साइड अच्छा, पे मेन आता सदर है, वाली वहाँ साइड। पे वो है भी आर्मी से रिलेटेड है, तो वहाँ तो बहुत ज़्यादा हाइजीन का और फूड सेफ्टी का ख्याल रखा जाता है। नाज़रीन, अदरवाइज भी फूड सेफ्टी और हाइजीन का ख्याल रखा बिल्कुल, करें। हाँ, इसके बारे में मैंने हाई फील्ड का कोर्स किया हुआ है, इसमें लेवल 2 किया हुआ है हाइजीन का। ज़बरदस्त। तो ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए, तो घर में भी आप साफ़ सुथरा और अच्छा, होटल से तो बहुत बेहतर खाना बन सकता है। वंडरफुल वंडरफुल। सर, खाने पीने की बात हो रही है अब आपसे, मुश्किल पाक चाइना रिलेशनशिप के बाद लग रहा है खाने पीने की बात हो रही है। आपके क्या पसंदीदा डिश है? भिंडी गोश्त। भिंडी गोश्त। अजी, गोश्त की तरफ तो अब देखते हुए लगता है बोटियां गिननी पड़ेंगी। अच्छा, भिंडी गोश्त। और खुद कभी? वैसे नहीं, मैं अमेरिका में 6 बार रहा, तो वहाँ पे मैं थोड़ी बहुत ही जो है ना वो करनी पड़ी ना आपको? करनी पड़ेगी, मजबूरन करनी पड़ेगी, वरना नहीं कभी मौका नहीं मिला। लेकिन आना चाहिए। लेकिन मैं किचन में एप्रन वगैरह जरूर लेता हूँ जब भी जाता हूँ ना मार्केट में, कि मैंने कहा मेरे लिए एक एप्रन होना चाहिए, ताकि मैं अगर कभी किचन में काम करूँ तो एप्रन जरूर पहना करें। अच्छा, फर्ज करें अगर मैं पूछूं कि अगर आपको सर्वाइव करने के लिए कुकिंग करनी पड़े तो क्या बनाएंगे अपने लिए? देखिए, वैसे मेरे ख्याल में कुकिंग, जिस अभी मैडम बात कर रही है ना, आसान होगी। आप यूट्यूब ऑन करें और कुछ भी बना लें, थोड़ी बहुत गड़बड़ हो जाएगी पहली दफ़ा, लेकिन शायद आप कुछ ना कुछ कर ही लेंगे। मतलब सर्वाइवल के लिए कर सकते हैं? जी बिल्कुल। और फैमिली में आपके कौन कौन होते हैं? जी, मेरी वाइफ है, मेरी बेटी है, और एक बेटा। भाई दफ़े मैं बताना भूल गया, मेरी मदर आपकी बड़ी फ़ैन है, और वो जो है ना बड़े शौक से आप प्रोग्राम देख रही होंगी ये वाला। जी, आपकी वालदा को मेरा ख़ास सलाम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप आंटी? ठीक ठाक हैं? मेरी तरफ से उनको वंस अगेन बहुत सलाम। तो वो भी मेरे साथ होती हैं, तो वो भी जी, तो वी आर जॉइंट फैमिली। तो जॉइंट फैमिली के लोग कहते हैं, लेकिन मुझे लगता है कभी कभी बड़ा सहारा होता है कि अगर आप कहीं जा रहे हो तो आपको पता है पीछे बच्चे आपके जो हैं वो अच्छे ग्रैंड पेरेंट्स के साथ हैं। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑन दिस नोट हमारे साथ शबीर अली साहब हैं, साथ में आई एम सॉरी नाज़रीन, गलती तो नहीं हो गई, डॉक्टर तलत शबीर साहब हैं हमारे साथ, और राबिया अली मौजूद है हमारे साथ। लेकिन ऑन दिस नोट एक क्विक से वक्फे के वक्त आ गया है, उसके बाद वापस आते हैं और कुछ और गपशप लगाते हैं। नाज़रीन माफ़ कीजिएगा, खुश आमदीद, वापस आ चुके हैं। हमारे दोनों मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर तलत शबीर हैं जो कि ऑथर हैं, राइटर, कॉलमनिस्ट हैं, और साथ में राबिया अली जो कि होम शेफ़ हैं। और हम बातचीत कर रहे थे ज़ाहिर है इन दोनों के जो प्रोफेशंस हैं उनके हवाले से, लेकिन क्योंकि ये जो पाकिस्तान में हमारे प्यारे शहर पेशावर में जो अंदोनाक जो है दहशत गर्दी का वाक़या हुआ, इसके हवाले से भी मैं ज़रूर पूछना चाहूँगी आपसे तलत साहब। क्या ये देखिए जी, बहुत अफसोसनाक वाक़या, और मेरे ख्याल में ये जो APS के बच्चों का वाक़या था उसके क्वांटम का ये वाक़या हुआ हमारे साथ। और दूसरा ये है कि मैं इसमें 2 चीज़ें जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं करने की, वो ये हैं कि देखिए, जब तक आपके सिक्योरिटी के हालात ठीक नहीं होंगे, मुल्क खुशहाल नहीं हो सकेगा। कोई शख्स भी इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट करना चाहेगा, बिज़नेस करना चाहेगा, या कुछ भी करना चाहेगा इसमें, सबसे पहली जो चीज़ कोई भी शख्स देखता है या कोई ऑर्गेनाइजेशन देखती है, कोई बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन देखती है, वो देखती है कि आपके मुल्क में स्टेबिलिटी कितनी है। तो अगर आपने ये इशू हल ना किया तो मुल्क में खुशहाली नहीं आ सकेगी। तो बहुत ज़रूरी है कि हमें सिक्योरिटी के ऊपर काम करना चाहिए। दूसरा ये जो मैं अपने राइटिंग्स में भी बात करता हूँ जगह जगह जहाँ मुझे मौका मिलता है, बात वो है इंट्रोस्पेक्शन नहीं की हमने आज तक। हमने खुद एहतसाबी नहीं की कभी कि हम ये वाई वी आर सफरिंग फ्राम इट, इसकी रूट कॉज क्या है, आप क्यों एक मसले को हल करते हैं और फिर बददिली से करते हैं, या जो है ना वो हाफ हार्टेडली क्यों करते हैं। आपको इफ़ यू आर श्योर कि सिक्योरिटी इज़ अ टॉप प्रायोरिटी, तो उसके रास्ते में आए हुए तमाम हर्डल्स दूर करें आप, बिल्कुल, और किए जा सकते हैं। ये कोई ऐसा वो नहीं है। आप देखिए, जब APS का वाक़या हुआ उसके फ़ौरन बाद एक 20 पॉइंट नेशनल एक्शन प्लान आया, और कंसेंसस प्लान था, पूरे स्टेक होल्डर्स उसके ऊपर, इदारे भी थे और तमाम सियासी जमातें भी थी, आपने किया। तो आपने क्यों छोड़ दिया उसको कहीं रास्ते में? आप अगर, मेरा ये ख्याल है कि अगर आप नेशनल एक्शन प्लान पे सही तरीके से काम किया जाता तो शायद आज हमें ये ना करना पड़ता।
اور سوری آپ کی بات کر رہی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسی طرح دہشت گردی کا ایک واقعہ بامبے میں, ممبئی میں ہوا تھا. اس کے بعد آپ نے دیکھا تھا ان کا پوری قوم ان کی کھڑی ہو گئی تھی, سڑکوں پہ آ گئی تھی موم بتیاں لے کے. انہوں نے کہا کہ آئندہ وہ دن ہے اور آج کا دن ہے, جی کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا. دوسرا یہ سب سے ایک اور جو دیکھیے اس پہ نا کچھ چیزیں ریاستی سطح کی چیزیں ہیں کرنے والی, کچھ عوامی سطح کی چیزیں, عوامی سطح, سول سوسائٹی کو کرنے والی. فار ایگزامپل سول سوسائٹی کو, اس زندہ معاشرے کو اس طرح کے واقعات کو مرنے نہیں دینا چاہیے. بالکل, آپ کو زندہ رکھنا چاہیے ایسی چیزوں کو, اور پش کرنا چاہیے. پش کرنا میرے خیال میں ریاست بھی وقت کے ساتھ ساتھ اس میں سست روی کا شکار ہو جاتی ہے اور لوگ بھی بھول جاتے ہیں. اور دوسرا یہ ایک اور بڑا ہارڈ فیکٹ ہے, چونکہ آئی رائٹ پوئٹری اینڈ شارٹ سٹوریز بھی لکھتا ہوں میں, کہ ہم لوگ انسینسٹیو ہو چکے ہوئے ہیں کچھ چیزوں کے اوپر. ہم بے حس ہیں. ہم میرے خیال میں جب تک بندے کے گھر میں آگ نہ لگے تب تک نہیں سوچتے. یہ دس از اے ویری ڈینجرس, کسی معاشرے میں یہ بہت خطرناک ٹرینڈ ہے. بالکل, اور ہر کوئی اپنی سوچ رہا ہے کہ بھئی میں ٹھیک رہوں, باقی کچھ بھی ہو جائے. if I'm okay, everything is okay. یہ اچھا یہ بالکل. آن دس نوٹ ناظرین, یہ بات بالکل صحیح کی کہ ہم لوگ اب بے حسی کا شکار بہت زیادہ ہو گئے ہیں کہ ہمیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. ہمارے وہی ڈانس کے ویڈیوز, اور یہ کسی اور خدا نہ کرے کسی اور ملک میں ایسا ہوتا ہے تو وہاں تو سوگ کا سما ہوتا ہے, لیکن اب ہمارے شہر میں نہیں ہوا, ادھر ہوا ہے. تو یہ سوچ کے آپ لوگ جو ہے وہ اپنی زندگی میں مگن ہوتے ہیں. رابعہ, آپ ظاہر ہے ہر کوئی جب دیکھتا ہے تو اگر انسان ہے تو اس کے دل کو دکھ تو ہوتا ہے. تو آپ یہ جو پرسوں واقعہ پیش آیا, آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ میں ضرور اس پر یہی کہوں گی کہ وہ سر نے خیر ساری بات کلیئر کر دی تھی. ایک تو ہم لوگوں کی اپنی اویئرنیس عوام کی بھی ہونی چاہیے کہ یہ لوگ تبھی آ کے اپنے قدم جماتے ہیں جب ان کو سہولت کار ملتے ہیں. جب تک وہ چیز نہیں ختم ہوگی نا, یہ چیز ہمارے ساتھ چلتی رہے گی, سہولت کار. کیونکہ ہم لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ ایک تو مہنگائی, اب اگین ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ جی ہمیں آٹے دال سے نکالو گے تو ہم کچھ اور سوچیں گے. نہیں, اس سے نکلنا پڑے گا نا. اگنور کرنا لوگوں نے شروع کر دیا ہے. جسٹ ایک ہیڈ لائن بن کے رہ گئی یہ چیزیں کہ بس ٹھیک ہے, اس سے بعد اب اچھا اس سے بڑھ کے بھی اور بڑی خبر آئے گی. جیسے اسی دن کے واقعے سے پہلے جو ایک بس حادثہ ہوا, دیکھیں, اس کے بعد بچوں کا حادثہ ہوا, وہ جو ابھی ہم لوگ اس میں الجھے ہوئے تھے, اور اب جب ایک دم یہ آیا تو وہ چیزیں سب دماغ سے نکل گئی. اچھا, ہم لوگ ایک بات ہے, ایون جو ہمارے اینکرز ہیں جو کہ پولیٹیکل ٹاک شوز, وہ فالو اپ نہیں کرتے انسیڈنٹس کو. 2 دن کریں گے, پھر اس کے بعد تیسرا واقعہ اگر آئے گا تو وہ پچھلا والا بالکل بیک سیٹ پہ چلا جائے گا فرنٹ والے میں. یہی چیز اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ریٹنگ کا وہاں پہ سلسلہ ہے, وہاں پہ دے نیڈ اے اسپائسی سٹوری جو لوگوں کو بک سکے. یہ مسئلہ. اب دیکھیں یہ سٹوریاں تو بکتی نہیں ہے نا, یہ تو دکھ درد بھری کہانیاں کہاں بکتی ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ان دس اور ناظرین, کوشش ہوتی ہے کہ ہم جو پاکستان میں خدا نہ کرے کہیں بھی کوئی واقعہ پیش آئے تو کوشش ہوتی ہے کہ ان کے دکھ میں برابر کے شریک ہوں, صرف الفاظ سے نہیں بلکہ ایکشن. وہ کہتے ہیں نا, ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. سو آپ لوگوں کا ساتھ میں ناظرین کوکنگ بھی چل رہی ہے, وہ بھی ساتھ دیکھنا ہے. تو میں چاہوں گی کہ رابعہ, آپ ایک تو خواتین کے حوالے سے آپ نے کہا کہ جو ہوٹلز ہیں اور یہ مارکیز ہیں یہاں پہ کوکنگ کا ہوتا ہے, اس میں خواتین کو تھوڑا پیچھے رکھا جاتا ہے. اس کے حوالے سے آپ نے بڑی اچھی سجیشن دی جو میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے ویورز سے شیئر کریں. جی بس یہی میں کہنا چاہ رہی تھی کہ جابز جب آپ کچن میں رکھتے ہیں, جیسے ان کے بڑے کچن ہوتے ہیں, جینٹس ہیں آپس میں, اور آپس میں ہی ان کا ہوتا ہے کہ جی ایک دوسرے سے گالم گلوچ بھی کر رہے ہیں, ایک دوسرے کی عزت نہیں کرتے, اور سب سے بڑھ کے نا اپنی صفائی کا بھی خیال نہیں رکھتے, میلے یونیفارم میں آ جائیں گے, کچن بھی اتنا نیٹ نہیں ہوتا. جیسے ہی ایک لیڈی کی انٹری ہوتی ہے نا, سب سے پہلے چینج ان کا یونیفارم صاف ہو جاتا ہے, بات کرنے کا اسٹائل ان کا چینج ہو جاتا ہے, عزت سے بات کرتے ہیں, اس سے ایک ماحول جو بنتا ہے نا کچن کا, اس کا آپ کے پروڈکٹ میں بھی اثر آتا ہے. بالکل بالکل بالکل. اور صفائی کا, اب میں جیسے ہوتا تھا کہ آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ ایک لیڈیز ہے وہ ہم سے زیادہ کام کر رہی ہیں, تو فوراً ان کا ہوتا تھا کہ چلے نہیں, یہ ہم ان کے آنے سے پہلے یہ ساری چیزیں کر لیں. تو یہ بڑا فرق پڑے گا اگر لوگ توجہ دیں انڈسٹری میں, لیڈیز کو آگے لے کر آئیں. اور بہت بچیاں ہیں, اور پاکستان کی ویسی پاپولیشن 54% خواتین لے جا چکی ہیں. جب تک مل کے سب کام نہیں کریں گے تو آگے بڑھنا بہت مشکل ہے. ویری ویل سیڈ. اور واقعی میں ناظرین, جو کچنز کی آپ نے بڑے بڑے ریسٹورینٹس, ہوٹل, اگر خدا نہ کرے آپ کچن میں چلے جائیں نا, میں نے تو 1-2 کو دیکھا تھا, تو اس کے بعد میں تو اب باہر نہیں کھانا کھاتی. اوپر سے ری یوز آف آئل,
کہ 3 سے 4 مرتبہ جب پورا ہیٹ ہو جاتا ہے آئل, اس کے بعد وہ اس میں ٹاکسک چیزیں آ جاتی ہیں, لیکن یہ پورا مہینہ کالا تیل بھی فرائی کر رہے ہوتے ہیں اس میں. سو ضرور دس از ویری گڈ آپشن کہ خواتین کو ان جگہوں پہ ہونا ضروری ہے, جس کی وجہ سے کلینلینس اور ہائیجین کا بڑا خیال رکھا جائے گا. ناظرین اب آ جاتے ہیں, آپ دونوں کو بھی چکھانا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دھواں اٹھا ناظرین, دھواں اٹھ گیا ہے. اور یہ دیکھیں آج کی ہماری جو ڈش ہے, آلو مٹر قیمہ, اور میں نے تھوڑی سی بند گوبھی کا اس میں ٹوسٹ دے دیا, یعنی کیبج کا. تو یہ ہم نکال لیتے ہیں. تو سر بات ہم کر رہے تھے جو اس وقت چائنا کا ہلکا سا دنیا میں, اور اس میں بلکہ میں ویلکم کرنا چاہوں گی, سوری, آج کا جو شو ہے ہمارے بہت ہی پیارے سے عثمان امین ہیں, پشاور سینٹر سے آئے ہوئے ہیں. تو وہ آج ہمارا شو جو ہے وہ پروڈیوس کر رہے ہیں. اور ساتھ میں انہی کا ایک سوال تھا کہ جو ڈکلائن کہیں نہ کہیں سے چائنا کا تھوڑا سا پاپولیشن کے حوالے سے, تو اس سوال کا آپ ضرور بتائیں. ڈکلائن ہم جب بات کرتے ہیں, اٹ از ان ٹرمز آف اکانومی. اوکے, اکانومی کے ڈکلائن کی بات ہو رہی ہے. دیکھیے ایک سب سے بڑا امپیکٹ جو پڑا پچھلے 2-3 سالوں میں وہ تھا کووڈ. یس. اور دوسرا چائنا, دوسری دنیا تو کووڈ کے ساتھ انہوں نے کیا, ان کو ڈیل کیا کووڈ کو, اور تھوڑا سا ان کے مسائل حل ہو گئے. چائنا نے کیا فیصلہ کیا کہ وہ زیرو کووڈ پہ جانا چاہ رہے ہیں. زیرو کووڈ پہ جانے سے کیا ہوا کہ ان کی جو وہاں کے لوگ ہیں ان کی انٹرنل کموشن زیادہ ہوگی تھوڑی, لیکن انہوں نے قابو کر لیا اس کو. لیکن یہ کووڈ نے چائنیز اکانومی پہ ایک بہت برا اثر ڈالا. اچھا, ابھی تک وہاں پہ بہت سارے شہروں میں کووڈ کا مسئلہ ہے. وہ اصل میں زیرو کووڈ پہ جانا چاہ رہے ہیں نا. اچھا, تو زیرو کووڈ شاید ایسا جلدی ممکن نہ ہو, تو اس میں وقت لگے گا. اچھا, یہ اس کووڈ کی وجہ سے جیسا ہماری اکانومی, دیکھیں ہماری اکانومی بھی جو ڈوبنے کی 2 بڑی وجوہات, ایک تو کووڈ ہے, دوسرا آپ کے ہاں ایک بہت بڑا سیلاب آیا جس سے پورا آدھے سے زیادہ ملک آپ کا اس سے افیکٹ ہوا. بالکل. تو چائنیز اکانومی جو ہے وہ میرے خیال میں اوور پیریڈ آف ٹائم بہت ریزیلینٹ اکانومی ہے چائنا کی. وہ ایک ڈکلائن اونچ نیچ تو چلتی رہے گی, لیکن میرے خیال میں چائنیز ول بی ایبل ٹو. آپ کے خیال میں یہ تھوڑا سا وہ ہے نا ناٹ ورکبل کہ ہرڈ امیونٹی میں وہ نہیں بلیو کرتے, وہ کہہ رہے ہیں کہ پورا ایریڈیکیٹ ہو جائے. ابھی بھی چائنا میں بہت جگہوں پہ ماسک اور اسپرے اور وہ, جی ابھی انہوں نے تھوڑا سا اس کو کووڈ کی جو ریسٹرکشن تھی ان کو ایز آؤٹ کیا لوگوں کے لیے, لیکن ابھی کچھ دنوں پہلے تک وہ بہت سختی سے اس کو ٹیکل کر رہے تھے. دیکھیے جب آپ کووڈ کی 100% زیرو کووڈ پہ جانا چاہیں گے نا, تو آپ کو بہت ساری انڈسٹریز کی SOPs پالیسیز, لوگوں کا وہاں آنا جانا جو ہے نا وہ کافی مسائل. مثال کے طور پہ بہت سارے بزنس مین اور انویسٹرز چائنا نہیں جا سکے پچھلے 2 سال 1.5-2 سال سے, بیکاز آف دیئر اسٹرکٹ پرابلم. بیکاز چائنا جانے کا پروسیس اگر آپ کو 2 دن کا کام ہے تو آپ کو مہینہ لگے گا, بیکاز کیونکہ آپ کو 15 دن پتہ نہیں ہوٹل میں رہنا پڑتا ہے. تو اب یہ ہے کہ چائنا نے اس کو تھوڑا ایز آؤٹ کرنا شروع کر دیا ہے. تو میرے خیال میں چائنیز اکانومی تھوڑا سا اس کو دھچکا لگا, لیکن چائنا نے جس طرح پوری دنیا میں چائنا پھیلا ہوا ہے, رائٹ, اور جس طرح کی چائنا کے پاس ایکسیس ویلتھ ہے, چائنا اتنا جلدی نیچے نہیں جائے گا. کیا چلا جائے گا؟ نہیں جائے گا. چائنا ول بی ایبل ٹو ڈیل ود دی پرابلم, ول کم بیک فرام دس تھوڑا سا ڈاؤنر پہ اگر جا رہے ہیں. اور دوسرا چائنا کی جو اکانومی ہے نا وہ ان کی ڈومیسٹک سینٹرک بھی ہے, ان کے اندر بھی اتنا چونکہ بہت بڑی پاپولیشن ہے, بہت بڑا وہاں پہ ہے. تو میرا نہیں خیال کہ چائنا کو ایسا بڑا ڈینٹ پڑ سکتا ہے اکانومی میں کہ وہ, یہ تو بہت ہے سر, اتنا سپیڈ میں ایک بندہ, مطلب ہمارے اگر سروے کیا جائے نا, ہمارے 4 بندے جس سپیڈ میں کام کرتے ہیں نا, ان کا ایک بندہ جو ہے وہ اس سپیڈ میں کام کرتا ہے. یہ بات ہے, یہ بات ہے. آن دس نوٹ ناظرین, آج کی ریسیپی کمپلیٹ ہو چکی ہے فائنلی, اور یہ میں ٹیسٹ کر لوں نمک کے لیے کہ کیسی بنی ہے. یہ دیکھ لیں, او ہو واہ سر. اب آپ نے, اچھا آپ دونوں کے بھی کچھ ہو رہا ہے نا, ٹھہر جائے میں لا رہی ہوں آپ ہے نا. کچھ کسی کو کھاتے ہوئے دیکھیں نا, کچھ لوگ کی بڑی عادت ہوتی ہے کہ کسی کو کھاتے ہوئے دیکھنا. یہ بھی آپ نے بھی نمک کے لیے دیکھا ہے, ٹیسٹ کے لیے دیکھا آپ نے سر. ٹیسٹ بھی واہ واہ ہے, واہ واہ. ناظرین ضرور بنائیے گا. آلو مٹر قیمہ تھا ود اے ڈیش آف یہ آپ کی بند گوبھی یعنی کیبج, اور حفظہ نے سواد سے اس کو وہ کیا تھا. آج ہماری جو چوک تھی, پتہ نہیں چوک کو کیا ہوا ہے آج, چوک بھی بیچاری آج سردی کی وجہ سے چلی نہیں. تو آ جاتے ہیں. تھینک یو ونس اگین. آپ
जितने व्यूअर्स हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया। ये आपके लिए। थोड़ा सा मुझे लग रहा है नमक कम है, लेकिन आप लोग खा के, थैंक यू। मैंने एक्चुअली ऑयल कम डाला है इसलिए आपको थोड़ा सा डिफरेंट लगेगा। अब नाज़रीन हम भी खाता और आप लोग भी। आज के सवाल का जवाब नाज़रीन बता दूं कि आज के सवाल का जवाब है सबसे बड़ा जो बड़ी समंदरी बंदरगाह कौन सी है, दैट इज़ गवादर पोर्ट। गवादर पोर्ट जो है वो सबसे बड़ी बंदरगाह है। जिन जिन ने इसमें हिस्सा लिया था माशाल्लाह आपका बड़ा अच्छा नॉलेज है इस हवाले से। और ये तीनों किताबें आप मेरे लिए लाए हैं? जी जी। शबीर साहब, शबीर साहब है ना, तलत अब्बू के नाम से तलत साहब, sorry। But I like when somebody calls me Shapir साहब, है ना, that's so sweet। अच्छा तो अब बताएं कैसा बना है? बहुत मज़े का है। ऐसे बोल रही हैं? नहीं बिल्कुल ऐसे नहीं बोल रही, क्योंकि खाने का जो पता चलता है ना, एक तो अरोमा जो आपको खाने की तरफ राग़िब करती है, फिर शक्ल जो आपकी भूख बढ़ाती है, तो ये दोनों चीज़ें माशाल्लाह लेकिन मैंने ज़रा सॉरी ग्रेवी वाला रखा है। हाँ नहीं अच्छा लगता है इस तरह, क्योंकि वेजिटेबल्स है ना बीच में। जब आप ये रोटी के साथ खाएंगे ना, अभी चमचे के साथ तो हम टेस्ट कर रहे हैं ना, लेकिन रोटी के साथ बहुत मज़े का लगेगा ना जी। थैंक यू। इतने टाइम में यही हो सकता है खाने के लिए। नहीं अच्छा बना, बन गया, अच्छा बना। चले शुक्र है। आज हमारी टीम जो है खूब मज़े लेके खाएगी आज इंशाल्लाह। समेत मिर्चें ठीक है ना? मुझे लग रहा है थोड़ा नमक कम है। नमक थोड़ा सा कम है ना, उसमें जस्ट आप थोड़ा चाट मसाला ऐड करना, लेमन जूस, बस लेमन जूस और चाट मसाला। वेरी गुड टिप, ये आप लाजम रखें अपने किचन में। चाट मसाला और में लेमन जूस मैं लेमन लेके ना 5-6 किलो जूस निकाल के फ्रिज में बोतल रख देती हूँ। ये अच्छा करती हैं। और होममेड चाट मसाला आप रख लें, क्योंकि लेमन्स बहुत ज्यादा देर पड़े खराब भी हो जाते हैं। नहीं ये बेस्ट होता है, फ्रीज कर लें आप, अगर ज्यादा है तो फ्रीज कर लें और नहीं तो बोतल छोटी सी बना के हमें इशारा आ रहा है 2 मिनट रह गए। सर जंगल उलझे हम, ये भी मेरे लिए? जी जी। अच्छा उसके बाद ये मैं जरूर पढ़ूंगी, क्रिएटिंग शेयर्ड फ्यूचर्स, ये भी मेरे लिए? जी जी। तीनों मेरे लिए। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। अब क्योंकि हमारे पास 2 मिनट है तरह साहब, तो मैं चाहूँगी कि एक अच्छा सा पैगाम हमारे देखने वालों को यहाँ पे ज़रूर दीजिए। जी मैं आपके इस फोरम के तवसत से मेरे ख्याल में हर शख्स को अपनी हैसियत के मुताबिक पाकिस्तान के लिए काम करना चाहिए। और ये इतना ज़रूरी है कि ये किसी एक शख्स की ज़िम्मेदारी नहीं है, किसी एक शख्स का काम नहीं है, बल्कि मेरे ख्याल में हमें पूरी कौम को मिल के पाकिस्तान को आगे ले जाने की ज़रूरत है। थैंक यू ज़बरदस्त, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच। राबिया आप अच्छा सा कोई पैगाम देना चाहेंगी हमारे व्यूअर्स को? बस मेरे लिए यही मेरा पैगाम है कि ख़वातीन को हर फील्ड में आगे आना चाहिए पाकिस्तान के लिए, तभी कुछ हो सकता है जब मिल के सब काम करेंगे। और अपने बच्चों को भी ख़ास तवज्जो दें और बच्चों में ये चीज़ें पैदा करें कि आपने किसी की केयर कैसे करनी है, ये सबसे पहले ज़रूर। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन राबियाज़ किचन जो है इनका आप फॉलो कर सकते हैं पेज ऑन इंस्टाग्राम, उसके अलावा आप फेसबुक पे भी इन्हें सर्च कर सकते हैं राबियाज़ किचन के हवाले से। और डॉक्टर तलत शबीर जो है इनका फेसबुक है और साथ में ट्विटर पे आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं। और हमें आप फॉलो कर सकते हैं, मतलब इस शो को द मिशी खान शो ऑन फेसबुक, उसके अलावा मिशी खान ऑफिशियल 2 जो है इंस्टाग्राम पे है, मिशी खान ऑफिशियली ऑन यूट्यूब है, मिशी खान ऑफिशियली ऑन टिकटॉक है, और ट्विटर पे आप फॉलो कर सकते हैं मिशी खान @मिशलिशियस। K2 TV टाइप करेंगे तो उनका भी फेसबुक पे भी आप कर सकते हैं, उनका पेज है। उसके अलावा यूट्यूब, ट्विटर एंड इंस्टाग्राम, सिर्फ KAY2 लिखें तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक तस्वीर, वेरी नाइस, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों प्यारे मेहमानों का। नाज़रीन आज का शो आप रिपीट में देख सकते हैं रात को 10:30 बजे और उसके बाद सुबह 5:30 बजे। मैं इंशाल्लाह मिलूंगी आपसे कल सुबह 9:30 बजे लाइव। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, घर वालों का ख्याल रखें, मुल्क से प्यार करें। वंस अगेन आप दोनों प्यारे मेहमानों का शुक्रिया। टेक केयर, अल्लाह हाफिज। मिल के कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद।